اکبر اللہ جنہوں نے راہ خدا میں انتہائی زخمی ہونے کے بعد جو جان جس میں باقی رہ گئی تھی وہ بھی دے دی۔ السلام علی المزمل بالدماء، سلام آلودہ خاک و خون پر۔ السلام علی المرتوك الخباء، سلام اس پر جس کا خیمہ پھاڑ ڈالا گیا۔ السلام علی المزرجات، السلام على شفاعة اللابلات، السلام على النفوس المستلمات، السلام جو خون میں بھرے ہوئے تھے ان ہونٹوں پر، سلام جو پیاس سے سوکھے ہوئے تھے، سلام ان پر جو ٹکڑے ٹکڑے کیے گئے، سلام ان پر جن کو قتل کے بعد فوراً لوٹ لیا گیا۔ السلام علی سلام ہو ان جسموں پر جو لاغر و متغیر ہو گئے تھے، ارض کربلا پر بہنے والے خون پر سلام، جسموں سے جدا کر دیے جانے والے اعضا پر سلام، نیزوں پر اٹھائے جانے والے سروں پر، على نهرك قابض، على شيبتك بيده رابع لك محمد
قد سكنت سواك وخيمت أنفاسك ورفع على قناك راسك وسبي أهلك كالعبيد وصفدوا في الحديد فوق المعاتيات ترفع وجوههم هرها جاريات يساقون في البراي والفلاوات أيديهم مغلوب شمر اس وقت آپ کے سینے پر بیٹھا ہوا تھا اور اپنا خنجر آپ کی گردن پر پھیر رہا تھا، ریش مبارک ظالم اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے اپنی کن تلوار سے آپ کو ذبح کر رہا تھا، آپ کے دست و پا بے حرکت ہو گئے اور سانس رک گئی، نیزے پر سر اقدس کو اٹھایا گیا اور اہل حرم کو غلاموں کی طرح قید کر لیا گیا اور آہنی زنجیروں میں جکڑ کر اونٹوں پر بٹھا دیا گیا۔ دن کے دوپہر کی گرمی ان کے چہروں کو جھلسا رہی تھی اور وہ غریب بیابانوں اور جنگلوں میں پھرائے جا رہے تھے، ہاتھ ان کے گردنوں سے بندھے ہوئے تھے اور بازوؤں میں اور بازاروں میں انہیں پھرایا جا رہا تھا۔ ایک دن کا واقعہ ہے، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کمسن اور چھوٹے نواسے حضرت حسین علیہ السلام کو اپنے آغوش میں لیے پیار کرتے جاتے اور زارو قطار روتے جاتے اور بار بار اپنے اس چھوٹے نواسے کا گلا چومتے اور پھر رونے لگتے۔ واقعہ ہی کچھ ایسا ہے جس نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رنجیدہ کر دیا، کیونکہ ابھی ابھی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک ہمیشہ اللہ کا پیغام اور وحی لانے والے مقرب فرشتہ جبریل امین نے اللہ کے حبیب کو ان کے چہیتے نواسے کی دردناک شہادت کی خبر جو سنائی ہے، اور یہ شہادت بھی وطن سے دور بیاب و گیا صحرا عراق کی سرزمین کربلا میں ہوئی ہے۔ خبر یہ بھی ہے کہ دین کے تحفظ کے خاطر آپ کا یہ نواسا راہ خدا میں اپنا سارا سرمایہ قربان کر دے گا، جس میں 18 سال سے لے کر 6 مہینے کا شیرخوار بیٹا علی اصغر بھی شامل ہے، اور اس پر ستم یہ کہ کوئی رونے والا بھی نہ ہوگا اور جو ہوں گے بھی تو انہیں رونے نہ دیا جائے گا۔ رونے والی ماؤں بہنوں بیٹے اور بیٹی کو نیزوں اور تازیانوں سے اذیت پہنچائی جائے گی اور زخمی کیا جائے گا۔ حضرت حسین علیہ السلام کی اس بے کسی مظلومی اور دلخراش شہادت کی خبر نے موجودہ لوگوں کو بے تحاشا رلا دیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی پر اس خبر نے ایسا اثر چھوڑا کہ انہوں نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کربلا ہونے تک اپنے زندہ رہنے کی دعا کروا لی، مگر افسوس یہ صحابی رسول
حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری کو خبر شہادت امام حسین علیہ السلام اس وقت ملی جب زہرا کا لال اپنا سب کچھ کربلا میں قربان کر چکا۔ ایسے میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بوڑھے صحابی حضرت جابر تڑپ اٹھے۔ اب کر بھی کیا سکتے تھے، ویسے بھی یہ کافی ضعیف ہو چکے تھے اور آنکھوں سے روشنی بھی جا چکی تھی، بس ایک تڑپ تھی کربلا پہنچنے کی، جہاں زہرا شہزادی کا لال اپنے گود کے بالوں کے ساتھ آرام کر رہا ہے۔ آخر کار اپنے غلام عطیہ کے ساتھ کربلا کے لیے روانہ ہو گئے۔ جابر اور عطیہ کربلا کے پہلے زائر ہیں اور یہ کربلا پہنچ رہے ہیں۔ جابر، غلام اور کربلا۔ Oh, yeah.
وعلیک السلام جابر، جابر جابر، میری قبر سے دور ہٹ جا جابر، نہیں جابر شام سے روٹی میری بہن زینب آ رہی ہے، میری قبر سے دور ہٹ جا، وہ اپنے مظلوم بھائی سے ملنے آ رہی ہے، شبیر کی تربت پبہن آتی ہے، چھوڑ دے قبر کو جابر کی بہن آتی ہے، غم بہت کا لیے رنجو میں ہن آتی، چھوڑ دے قبر کو جابر کی بہن آتی ہے، قتلن حسین
زینب روکے کیا اسی دن کے لیے ساتھ بہن تھی آئی آ گئی نیند جو دریا کی ترائی پائی پھر پلٹ کے بھائی کو بھول گئے دھیان نہ بہنوں کا رہا یاد آیا نہ کوئی پائی جو دریا کی ہوا ہائے کس دل باپ کو اکبر نے جو دی دل پر فاطمہ زہرا کی عجب حالت تھی ہاتھ ملتے تھے کبھی گھاٹ کو تکتے تھے کبھی تھام کر ٹوٹی کمر کہتے تھے فرزند نبی عباس لاؤں کیسے لاش اکبر عباس اے شیر نیستان حیدر قیامت کا سماں لوٹ ہے ہر سمت مچی کوئی پرساں نہیں حالت ہے عجب بچوں کی تازیانے کوئی کھاتا ہے کے لگیا بھیا تو لو جلد خبر اے میرے شیر جوان اے میرے بھائی ہو کہاں شاک ہے دل پہ میرے تیری جدائی ہو کہاں دیر سے دیتی ہوں بھیا میں دہائی ہو کہاں لٹتی ہے فاطمہ زہرا کی کمائی ہو کہاں سرور پر عباس
मेरी बहन ज़ैनब आ गई। भैया तेरी सकीना को जिंदा में छोड़ आए। भैया मुझसे ये न पूछना, तेरी सकीना ने भैया तुझे बहुत याद किया। जिंदा ने शाम से ये मर्सिया पढ़ती हुई ज़ैनब सोच रही थी, भैया के तुर्बत पे जाऊंगी तो भैया पूछ न ले। वो बीबी इसे ताजियानों के निशान रो रो के अपने माजाए से कह रही है, भैया बचा लाई तेरी कुर्बानी को। भैया बाजारों में कहा जाता था ये बावियों की बहने हैं। भैया पास फरात तो सो गया, तुमने कर्बला आबाद कर दी। भैया तेरे सज्जाद को लेकर ज़ैनब ने सफर तय कर लिया। ये भैया हुसैन हमें बाजारों में मेरे दल जाया गया। भैया हमें दरबार में घंटों खड़ा रखा गया। भैया अम्मा भी दरबार में खड़ी रही और तेरी बहन ज़ैनब भी दरबार में गई। भैया ये रबाब आई है, इसकी सकीना जिंदा में मर गई। अजीजों इस कैफियत को लेकर आज ये अमारियाँ, ये बीबियाँ और ये अहले हरम 11 मुहर्रम को जो लाशों को बेकफन छोड़ के गए थे, वो आज अपने मजलूमों से मिलने में। रबाब बैठी शहीदी की कब्र पर थी महव इस तरह से के हटती न थी नजर। ज़ैनब बढ़ी ये देख के बोली झुका के सर, उठिए बहुत है देर का, भाभी अभी सफर। एक आह की रबाब ने यूं फट गया जिगर, बोली तड़प के ज़ैनबे मुस्तर से नौहगर। बेटा है कर्बला में तो, बेटी है शाम में। कीजे दुआ ये बार गहे खासवाम में। सो जाऊं मैं भी कब्र शहे तशना काम में, हसरत नहीं कुछ और, मैं अब जी के क्या करूं, जी के क्या करूं, जिससे था जिंदगी में उजाला चला गया। छे माह जिसको गोद में पाला चला गया। बीबी हमारा हसलियों वाला चला गया, अब क्या रहा है और, मैं अब जी के क्या करूं, जी के क्या करूं। शौहर है मेरे साथ ना, बेटा है पास में,
देखूं मैं किसकी राह जियूं, किसकी आस में क्या रह गया है जिस्म की, वो सीधा साख में मैं जी चुकी बसर, मैं अब जी के क्या करूं, जी के क्या करूं।